Welcome back Nadeem Nadeem's channel. Subscribe to visualize the topic in spiritual depth. A'udhu billahi minash Shaitanir r-rajeem. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa al asrar wa sayyidil abrār. مرشد کریم کی تصنیف مراقبہ پیج 296 سے 300 تک کا مطالعہ کریں گے عنوان روح کا لباس سمجھا یہ جاتا ہے کہ گوشت پوست اور ہڈیوں کے ڈھانچے کا نام انسان ہے حالانکہ تمام مذہبی کتابوں کی تعلیمات کی روشنی میں گوشت پوست سے بنا ہوا آدمی اصل انسان نہیں بلکہ روح کا لباس ہے روح جب اپنے اس لباس سے رشتہ منقطع کر لیتی ہے تو لباس کی حیثیت کچھ نہیں رہتی آپ اس کو جلا دیجئے ٹکڑے ٹکڑے کر دیجئے یا گڑھے میں دفن کر دیجئے اپنی طرف سے اس کی کوئی مدافعت نہیں ہوگی روح کی عضلی صفت ہے کہ وہ ہر عالم میں اپنا لباس اختیار کر لیتی ہے جس طرح اس آب و گل کی دنیا میں وہ گوشت پوست کا لباس اخترا کرتی ہے اسی طرح مرنے کے بعد کی زندگی یعنی عالم اعراف میں بھی اپنا ایک لباس بناتی ہے اور اس لباس میں وہ تمام صفات اور صلاحیتیں موجود ہوتی ہیں جو مرنے سے پہلے اس دنیا میں ہوتی ہیں وہاں کے لوگ ایک دوسرے کو پہچانتے ہیں اور انہیں اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ خوشی اور رنج و غم کیا ہیں یہ لوگ آپس میں جنتی اور دوزخی لوگوں میں امتیاز بھی کرتے ہیں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ سور اعراف میں ارشاد فرماتے ہیں اور پکارا جنت والوں نے آگ والوں کو کہ ہم پا چکے جو ہم کو وعدہ دیا تھا ہمارے رب نے تحقیق سو تم نے بھی پایا جو تمہارے رب نے وعدہ دیا تھا تحقیق بولے ہاں پھر پکارا ایک پکارنے والا ان کے بیچ میں کہ لانت ہے اللہ کی بے انصافوں پر جو روکتے ہیں اللہ کی راہ سے اور ڈھونڈتے ہیں اس میں کجی اور وہ آخرت کے منکر ان دونوں گروہ کے درمیان ایک اور ٹائل ہوگی جس کی بلندیوں اطراف پر کچھ اور لوگ ہوں گے ہر ایک کو اس کے قیافہ سے پہچانیں گے اور جنت والوں سے پکار کر کہیں گے سلامتی ہو تم پر یہ لوگ جنت میں داخل تو نہیں ہوئے مگر اس کے امیدوار ہوں گے اور جب ان کی نگاہیں دوزخ والوں کی طرف پھریں گے تو کہیں گے اے رب ہمیں ان ظالموں میں شامل نہ کیجئے پھر یہ احراب کے لوگ دوزخ کی چند بڑی شخصیتوں کو ان کی علامتوں سے پہچان کر پکاریں گے دیکھ لیا تم نے آج نہ تمہارے جتھے تمہارے کسی کام آئے اور نہ وہ ساز و سامان جن کو تم بڑی چیز سمجھتے تھے اور کیا اہل جنت وہی لوگ نہیں ہیں جن کے متعلق تم قسمیں کھا کھا کر کہتے تھے کہ ان کو تو خدا اپنی رحمت میں سے کچھ نہیں دے گا آج انہیں سے کہا گیا کہ داخل ہو جاؤ جنت میں تمہارے لیے نہ خوف ہے نہ رنج اللہ کے ارشاد کے مطابق مرنے کے بعد نوئے انسان اور نوئے اجنہ کے لیے دو طبقے ہیں ایک الین یعنی آلہ اور دوسرا سجین یعنی اسفل اعلیٰ اور اسول کی قرآن پاک میں اس طرح وضاحت ہوئی ہے وما ادرا کما سجین کتاب مرکوم وما ادرا کما کتاب مرکوم کتاب المرکوم ریکارڈ ہے انسان دنیا میں جو کچھ کرتا ہے وہ سب کا سب فلم کی صورت میں ریکارڈ ہو جاتا ہے یہ بات ذہن نشین کرنا ضروری ہے کہ ہمارا خیال ہمارا ہر تصور ہر حرکت اور عمل شکل و صورت رکھتا ہے ہم جو کچھ کرتے ہیں ہمارے اپنے علم کے دائرے میں اس کی فلم بن جاتی ہے مذہبی نقطۂ نگاہ سے چوری کی سزا ہاتھ کاٹنا ہے فرض کیجئے کہ ہم چوری کرتے ہیں اب فلم بننا شروع ہو جائے گی پہلے اس بات کی فلم بنے گی کہ ہم چوری کی نیت کر رہے ہیں اب ہم چوری کے لیے جا رہے ہیں اب کسی جگہ چوری کر رہے ہیں اس کی بھی فلم بنے گی کہ چور کے ذہن کا رد عمل کیا ہے چوری شدہ مال اپنے تصرف میں لا رہے ہیں ہمارے ذہن میں چوری کی سزا متعین ہے یعنی یہ کہ چوری کی سزا ہاتھ کاٹنا ہے اس کی بھی فلم بن گئی پوری فلم اس طرح بنی کہ زید چوری کے ارادے سے گھر سے نکلا فلا فلا شخص کے ہاں چوری کی پکڑا گیا چوری کی سزا میں زید کا ہاتھ کاٹ دیا گیا اس طرح ہر عمل کی فلم بندی ہوتی رہتی ہے مرنے کے بعد زید اس فلم کو دیکھے گا یا یوں کہیے کہ ایک خاص انتظام کے ساتھ زید کو یہ فلم دکھائی جائے گی اس مرحلے میں زید دو کیفیات سے گزرتا ہے وہ بھول جاتا ہے کہ میں فلم دیکھ رہا ہوں فلم بینی کے دوران جس وقت ہاتھ کٹ جاتا ہے تو وہ ہاتھ کٹنے کی تکلیف بھی محسوس کرتا ہے بالکل اسی طرح جیسے ہم فلم دیکھتے ہوئے اپنے جذبات پر قابو نہیں رکھ سکتے کہہ کہے لگاتے ہیں یا کسی منظر کو دیکھ کر بے اختیار آنسو نکل آتے ہیں یا کوئی ڈراؤنا سین دیکھ کر خوف زدہ ہو جاتے ہیں فلم دیکھنے کے بعد دوسری کیفیت یہ ہوتی ہے کہ آئندہ ہمارے ساتھ یہ ہوگا اور ہم کو یہ جزا ملے گی پھر ساتھ ہی یہ خیال بھی آتا ہے کہ اگر ہم نے چوری نہ کی ہوتی یا رشوت نہ لی ہوتی تب بھی ہم زندہ رہ سکتے تھے جن لوگوں پسماندگان کے لیے ہم نے یہ عمل کیا ہے وہ ہمیں کچھ بھی فائدہ نہیں پہنچا سکتے سرمایہ دار اور دولت پرست کے تصورات خیالات اور عمل کی فلم اس طرح تشکیل پائے گی کہ میں لوگوں کے حقوق تلف کر رہا ہوں حق تلفی کی وجہ سے لوگ بھوکے ضروریات زندگی سے محروم اور پریشان ہیں افلاس زدہ ہونے کی بنا پر ان کا وجود ان کے لیے بار ہے اس لیے کہ وسائل پر میرا قبضہ ہے دولت پرست دیکھے گا کہ میں ایک سرمایہ دار ہوں لوگوں کے اوپر زیادتی کر رہا ہوں میں نے عوام کے اوپر زندگی وبال کر رکھی ہے میری وجہ سے لوگ بھوک اور افلاس میں مبتلا ہیں فی واقع ان کی تمام تکلیف اور پریشانیوں کا ذمہ دار میں ہوں انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ جس طرح میں لوگوں کے لیے تکلیف اور پریشانی کا سبب بنا مجھے بھی اسی طرح پریشان ہونا چاہیے جیسے ہی یہ خیال آئے گا وہ خود کو فلم میں مفلس کلاش پریشان حال مسترب اور بے چین دیکھے گا چیخے گا چلائے گا کرپناک حالت میں ادھر سے ادھر چکر لگائے گا اور کوئی پرسان حال نہیں ہوگا اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے جزاک اللہ خیرہ